کتاب التوحید الذی هو حق اللہ علی العبید, وہ توحید جو اللہ کا اس کے بندے پر حق ہے, جس کے لیے اللہ نے بندے کو پیدا کیا ہے, وہ حق کیا ہے. پہلی آیت کے طور پر صاحب کتاب نے مقدمے کے اندر جو کتاب التوحید کے عنوان سے مقدمہ لکھا ہے اس کے اندر پہلی آیت سورہ زاریات کی آیت نمبر 56 ذکر کی ہے. اللہ رب العالمین فرماتا ہے وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون, میں نے جن و انس کو, رب العالمین فرماتا ہے کہ میں نے جن و انس کو نہیں پیدا کیا مگر اپنی بندگی کے واسطے, صرف اس لیے کہ وہ میری عبادت کرے. اس آیت میں آپ نے سمجھا کہ جن و انس کی تخلیق کا مقصد صرف اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی بندگی, خالص بندگی, اور اسی لیے اس نے بندوں کو پیدا کیا. پیدا ہی اس لیے کیا ہے کہ وہ صرف اسی کی بندگی کرے. اگر کوئی شخص اللہ کی بندگی کرتا ہے اور اللہ کے علاوہ دوسروں کی بھی بندگی کرتا ہے, اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ اپنے پیدائش کے مقصد سے, اپنی تخلیق کے مقصد سے ہٹا ہوا ہے. اللہ نے اس کو پیدا کیا تھا صرف اپنی عبادت کے لیے. اللہ بندوں کو روزی دیتا ہے اس لیے کہ بندے صرف اللہ کی بندگی کریں, لیکن یہ بہت بڑی ناانصافی اور بہت بڑا ظلم ہے کہ انسان اللہ رب العالمین کا پیدا کرتا ہے اور اللہ رب العالمین کی طرف سے انسان کو روزی ملتی ہے, لیکن وہ شکر گزاری دوسرے کی کرتا ہے یا اللہ تعالیٰ کی بندگی میں دوسرے انبیاء اولیاء کو شریک کرتا ہے. تو یہ آیت بتاتی ہے کہ مقصد تخلیق انس و جن کا صرف اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی بندگی. الا لیعبدون, لیعبدون کا معنی یہ ہے کہ لوگ صرف اللہ کی بندگی کریں بلا شرکت غیری, اور بندگی کہتے ہیں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے عوامر کی بجاوری کو اور منہیات سے اجتناب کرنے کو. جن کاموں کے کرنے کا اللہ نے حکم فرمایا ہے ان کاموں کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی رضا اور خوشنودی کے لیے بجا لایا جائے, اور جن کاموں سے اللہ نے روکا ہے ان کاموں سے رکا جائے. تو لیعبدون کا مطلب لیوحدون, تاکہ مجھ کو میری بندگی میں اکیلا سمجھے, اور لیعبدون کا مطلب لیآمرہم وانہاہم, تاکہ میں ان کو حکم دوں اور کچھ چیزوں سے روکوں تاکہ وہ میرے عوامر کو بجا لائیں اور میری منع کردہ چیزوں سے باز رہیں. یہ پیدائش کا مقصد ہے عبادت. اللہ نے پیدا کیا, پیدا کرنا اس کا کام ہے, عبادت کرنا ہمارا کام ہے. اب اگر ہم اس مقصد کو پورا نہیں کرتے ہیں تو اللہ رب العالمین کے شدید عذاب سے دوچار ہوں گے, اور اگر ہم نے اپنی پیدائش کے مقصد کو پورا کیا, بندگی اللہ کی صرف اللہ کی بلا شرکت غیرے, تو ہم نے اپنی پیدائش کے مقصد کو پورا کیا اور اللہ رب العالمین اس توحید کے اوپر دنیا اور آخرت میں عظیم اجر و ثواب سے نوازے گا. عبادت کا جو معنی اور مفہوم ہے اس کو ہم کو سمجھنا چاہیے. انشاءاللہ ہم عبادت کا معنی اور مفہوم آپ سے بیان کریں گے.